السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. لك الحمد يا الله والصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. سامعين بإحتشام آج کل وہابی اس بات پر بڑا زور دیتے ہیں کہ علماء اہل سنت بیانات میں غلط الفاظ استعمال کرتے ہیں، گالیاں دیتے ہیں، یہ بات بات پر کہتے ہیں. جب کبھی بات ہوتی تو اکثر ان باتوں کا جو ہے ذکر کرتے ہیں، خاص طور پر جو ہے حضرت علامہ خاتم حسین رضوی صاحب کے تعلق سے یہ باتیں کہی جاتی ہیں کہ آپ جو ہے سخت زبان استعمال کرتے ہیں، گالیاں دیتے ہیں وغیرہ وغیرہ، جبکہ آپ گستاخ رسول کی اوقات بتاتے ہیں اور غداروں کو جو ہے بے نقاب کرتے ہیں، اور گستاخوں کے لیے جو بولنا چاہیے وہی بولتے ہیں، لیکن ان کو مرچی لگتی ہے، جلتے ہیں تو ہم چاہتے ہیں جلے اور مرے. اب یہ کہتے ہیں کہ گالیاں دیتے ہیں تو میں ان وہابیوں کو ایک وہابی کی زبان دیکھیں وہ کس طرح کے الفاظ استعمال کرتا ہے، کیسی زبان استعمال کرتا ہے وہ سنانا چاہتا ہوں. تو یہ جو وہابی ہے اپنے پیارے وہابی کی زبان دیکھ لیں، سن لیں کیا کہتا ہے. السلام علیکم. امریکہ تو اور کسی کتے اور خنزیر اور باندر تو بھی زیادہ ذلیل حرام زیادہ بغیرت دلہ کمینہ ہونے کیا ہے. مکہ مدینے سے حملہ کیتا جا سکتا ہے. بکواس بند کرو. تہاڈی ایسی نہیں تیسی اور تہاڈی بہن کی سری مکہ تے مدینہ چمکدا رہے گا، محمد کا شہر دمکدا رہے گا. مکے مدینے تے حملہ ہو سکتا ہے. بکواس بند کرا. تھی ایسی نہیں تیسی تسا مکے نو موڑ امرا بات سمجھا، مدینے نو پتلیا نہیں سمجھا. کتے ہو خنزیر ہو اور باندر تو بھی زیادہ ذلیل ہو، اپنی زبان بند کر لو، بگرنا اہل حدیث چھوٹے لا دین گے، موچھے پا دین گے اور دل دے 12 بجے تارے وہا دین گے، نانی یاد کرا دین گے. مکہ ساڈی جان ہے، مدینہ ساڈا ایمان ہے. اللہ نے فضل و کرم.